www.attableek.com, the reviver of Iman. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله فَأَنزَلُوا عَلَيْهِ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنتُمْ تُوعَدُونَ. نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. میرے پیارے بھائیو، تاجر تجارت کی بات اپنی تجارت کے لیے سنتا ہے اور تجارت کے لیے بات بھی کرتا ہے، نہیں یہ بات؟ دین والا دین کی بات دین کے لیے کرے گا اور دین کے لیے سنے گا بھی، اور کوئی دوسرا مقصد نہیں. دین کی بات ہے کہ اس کو دین کے لیے سنیں گے، کیونکہ بات پہلا ذریعہ ہے اندر اتارنے کے لیے، کانوں کے راستے سے بات دلوں میں جایا کرتی ہے. اس نے فرمایا سنو اسمعوا واطیعوا، اور مان بھی لو، سن بھی لو مان بھی لو. تو بات ہوتی ہے ماننے کے لیے، ذمہ داری پوری کرنے کے لیے. حدیث پاک میں یہ ہے کہ اللہ کی مدد اتنی ملے گی جتنی ذمہ داری پوری کی جائے گی. جی ہاں، ایک فیصلہ اللہ تعالیٰ کا، یہ ایک فیصلہ اللہ تعالیٰ کا. المعونت علی قدر المعونت، کہ اللہ کی طرف سے معونت و اعانت اتنی دی جائے گی جتنی بندہ ذمہ داری پوری کرے گا. بس دنیا کو اللہ تعالیٰ نے ذمہ داریوں کی پورا کرنے کی جگہ بنایا، اور آخرت کو، آخرت کو اس کا بدلہ اور اپنی طرف سے اس کے انعام اکرام کی جگہ بنائے. اس لیے اصل جگہ تو آخرت ہے. دنیا کس کا گھر ہے؟ یہ جس کا کوئی گھر نہ ہو اس کا دنیا. دنیا کو گھر بنایا کہ اس کا کوئی بھی گھر نہیں ہوگا. کیوں؟ کہ جو گھر تھا وہ چھوٹ گیا اور آخرت بنائی نہیں، تو اس کا کوئی گھر نہیں ہے. اور دنیا دار و ملا دار اللہ، یہ دنیا اس آدمی کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہیں ہے، یہ بے گھر ہے، اس کے لیے کچھ نہیں ہے. کیونکہ ذمہ داری پوری نہیں ہوئی. اور دنیا دار و ملا دار اللہ، یہ دنیا اس آدمی کا گھر ہے جس کا کوئی گھر نہیں ہے. اگر گھر بنایا ہے دنیا کو تو کچھ نہیں ہے. تو مال و ملا مال اللہ، یہ دنیا کا مال اس آدمی کا ہے جسے کوئی مال نہیں ہے، کہ جو یہاں تھا وہ چھوٹ گیا اور آخرت میں کوئی بھیجا نہیں ہے. تیسری بات کہ ولہا یجمع من لا عقل، یہ دنیا کے لیے دنیا وہ آدمی جمع کرے گا جس میں عقل نہیں ہے. دنیا کے لیے دنیا جمع کرے، کیونکہ یہ دونوں آدمی اور اس کی دنیا، اس میں چھوٹ چھٹاؤ کا تعلق ہے، میل ملاپ کا تعلق نہیں ہے، چھوٹ چھٹاؤ کا تعلق ہے. دنیا چھوٹ جائے گی اور یہ چھوڑ بھی دے گا، دونوں میں سے ایک بات ہوگی لازمی طور پر. یہ دنیا چھوٹ جائے گی، یہ کچھ چھوڑ دے گا. چھوٹ چھٹاؤ کا تعلق ہے، میل ملاپ کا تعلق نہیں ہے. یہ سمجھایا
इसलिए कहा कि दुनिया उस आदमी का घर है जिसका घर नहीं है, दुनिया उस आदमी का माल है जिसका माल नहीं है, और दुनिया के लिए दुनिया वो आदमी जमा करेगा जिसमें अकल नहीं है, क्योंकि इसकी बुनियाद तो छुटछुटाव पर है, इसकी इब्तिदा जीनत पर है। दुनिया की इब्तिदा किस पर है? जीनत पर, इसकी रौनक पर, इसके शो पर। इसको अल्लाह ने ऐसे बनाया है, दुनिया को जीनत दी है, शोदार बनाया है, हर चीज का अलग अलग शो है, इससे हर चीज आदमी को उनकी तरफ खींचती है। लेकिन कायदे की बात यह है कि किसी चीज की भी जीनत मकसूद नहीं होती, उसकी मनफात मकसूद होती है। समझ बात आई नहीं? किसी चीज की जीनत मकसूद नहीं होती, वो देखने के लिए होती है। इसे शोरूम बनाया तो शो है कि लोग देखेंगे, ताकि मकसद तो ये है कि कोई खरीदे और नफा आवे, दोनों का। जिसका शो नहीं उसका भी ये मकसद है, जिसने शो बनाया उसका भी ये मकसद, छोकरी में बेल बेल बेचे उसका भी ये मकसद है कि लोग आवे खरीदे मेरा नफा हो जाए, और शो बनावे उसका भी यही मकसद है कि लोग आवे खरीदे और मेरा नफा हो जाए। तो जीनत मकसूद नहीं है, क्या मकसूद है? कि तिजारत का नफा मकसूद है, जीनत मकसूद नहीं है। औरत की जीनत खूबसूरती मकसूद नहीं होती, उससे औलाद होना मकसूद होता है। औलाद और औरत बहुत खूबसूरत है, बहुत तंदुरुस्त है, लेकिन औलाद नहीं है, तो ये दोनों जो है उनको मलाल और रंजी रहेगा दोनों को। क्यों? कि औरत की जीनत मकसूद नहीं होती, उससे नस्ल और औलाद मकसूद होती है। अल्लाह ने ये की बात कह दी कि दुनिया पूरी मैंने उसको जीनत लगाई है। समझदारों ने ये कहा कि जब ये जीनत है तो जीनत तो किसी चीज की भी मकसूद नहीं है, कि भाई जूता बहुत अच्छा है यानी बहुत खूबसूरत जूते क्या भाई, वो तो आदमी को नजासत से सर्दी गर्मी से जूता बचावे, इसके लिए जूता। जब उसका शो उसकी साइज ये कुछ नहीं, ये बताया अल्लाह ने बंदों की अकल को परवाज दी है कि अपनी अकल को जरा ऊंची करे। इसकी जीनत तक ही तुम्हारी निगाह है। शैतान हर चीज को जीनत देता है, आदमी की नजर में मुजयन बनाता है ताकि लोग उसमें फंस जाए। जीनत में फंसे हो, जीनत तो मकसूद है नहीं, तो आखिर में क्या, आखिर में नतीजे में खुशरान होगा। ये समझाइए है हिकमत की बातें अल्लाह ने, कि दुनिया की जीनत ये मकसूद नहीं है, तो क्या मकसूद है? कि दुनिया से आखिरत बनाना मकसूद है, दुनिया आखिरत की खेती है। और फरमाया दुनिया को हमने तुम्हारे लिए बनाई है, लेकिन तुमको आखिरत के लिए बनाया, इंसानों से ये फरमाया कि हमने दुनिया तुम्हारे लिए बना दी। सुना से दुनिया की तमाम चीजें तमाम लोग इस्तेमाल करते हैं, छोटी बड़ी यहां तक के जानवर सब चीजें इस्तेमाल करते हैं लोग, उससे फायदा उठाते हैं, और कोई चीज भी मना नहीं करती कि नहीं या नहीं। हाँ, कोई भी चीज मना नहीं, अल्लाह का ही फैसला है। तमाम कायनात को मुसक्खर किया है, कुरान शरीफ की इबारत में है कि मुसक्खर किया है, मुसक्खर अलकुम मा फिल अर्ज़ जमीआ, जमीन की तमाम चीजों को तुम्हारे लिए मुसक्खर किया है। मुसक्खर का तर्जुमा किया है शाह साहब ने, तुम्हारे काम में लगाया है। कितना बड़ा एहसान है, सारी चीजों को तुम्हारे काम में लगा दिया, कि घोड़ा आपके काम में है, हाथी आपके काम में है, सोना चांदी आपके काम में है। कोई हड़ताल करता है कि या नहीं? कि नहीं आज नहीं, आज हड़ताल है।
جیسے مزدور احتجاج کرتے ہیں کام کرنے والے احتجاج کرتے ہیں, کہ کوئی مخلوق ان کا نکلے گی آپ کے کام سے. گھوڑا کا مالک گھوڑے پر بیٹھ جائے تو گھوڑا اس کو لے کر جائے گا, اور چور آوے اور چور بیٹھ جائے تو چور کو بھی لے جائے گا گھوڑا. یہ گھوڑے کی چوری ہو گئی, کار کی چوری ہو گئی, سارے انکار نہیں کرتے. کیا کہ اللہ کی تشہیری طاقت ہے کہ سب کو کام میں لگایا. آپ کام لینے والے کو دیکھیں گے وہ کیسا کام لیتا ہے, امانت سے لیتا ہے, خیانت سے لیتا ہے. تو کہا ہم نے ساری چیزوں کو تمہارے کام میں لگایا, اور تم کو کس کام میں لگایا؟ کہ تم کو آخرت کے لیے بنایا ہے. ہاں یہ بڑی دعوت ہے, یہ بڑی نصیحت ہے کہ آدمی اپنے آپ کو یہ سمجھ لے کہ میں تو آخرت کے لیے ہوں, اس کا تو کام ہو گیا. میں آخرت کے لیے ہوں, مجھ کو آخرت کے لیے بنایا ہے, میں آخرت کا مسافر ہوں. امام غزالی فرماتے ہیں ہر انسان آخرت کا مسافر ہے. تو کراچی کا مسافر کراچی پر جا کے مقیم ہو جائے گا, کہ میں تو مسافر ہوں کراچی جا رہا ہوں. جب کراچی آ جائے گا تو اس کا سفر ختم. ہاں وطن میں کیسے سفر ہوگا؟ تو فرمایا ہر آدمی کیا ہے؟ آخرت کا مسافر ہے. وہ جا ہی رہا ہے چاہے نہ چاہے, سمجھے نہ سمجھے. ہاں وہ تو اس کا روح آخرت کا ہی ہے, روز روز وہ آخرت کی طرف جا رہا ہے. اس سے کہا کہ تم آخرت کے لیے بنے ہو, اتنے آخرت بناؤ. تو پھر کیا مطلب ہے آخرت بنانے کے لیے؟ کہ مسجد میں بیٹھ جانا ہے بس, سب چیزوں کو چھوڑ چھاڑ کے, ایسا ہے کہ نہیں؟ آخرت بنانے کے لیے اللہ نے ایمان اور علم دیا ہے, چھوڑنے کو نہیں کہا. کیا دیا ہے؟ آخرت بنانے کے لیے دو بنیادیں ہیں, ایمان اور علم. اس کے بغیر آخرت نہیں بنتی. ایمان نہیں ہے, نعوذ باللہ, کفر ہے, کفر ہے, تو کیسے آخرت بنے؟ یہ کفر سے آخرت نہیں بنتی, بلکہ بنے گی اس سے کیا؟ ایمان سے بنے گی. کہ اللہ تعالیٰ جو ہے آخرت دے گا وہ راضی ہو کر دے گا, اور کفر سے اللہ راضی نہیں ہے. یہ فرمایا فلا یرضى لعباده الکفر, اللہ بندے کے کفر سے راضی نہیں ہے. اس لیے کفر سے آخرت نہیں بنے گی. کفر یہ کفر کی حقیقت کیا؟ کفر کی حقیقت کیا؟ تو کفر عربی زبان کا لفظ ہے, اس کے معنی چھپا دینے کے, اس کے معنی چھپا. تو کافر جو ہے اللہ کا حق چھپاتا ہے, وہ ادا نہیں کرتا. اس کے دل میں بھی ہے کہ اللہ ہے, جی ہاں, ہر ایک اس کے دل میں یہ ہے کہ اللہ تو ہے, لیکن کسی دوسری وجہ سے, اپنی ضد کی وجہ سے یا جہالت کی وجہ سے وہ اللہ کہاں پتا نہیں کرتا, اس لیے اس کی آخرت نہیں بنے گی کفر کے ساتھ. چاہے وہ کتنی نیکی کر لے دنیا میں, کتنے اچھے کام کر لے جیسے کافر اچھے کام کرتے ہیں, لیکن وہ آخرت تک نہیں پہنچیں گے, وہ ختم ہو جائیں گے.
تو میں نے یہ کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کو آخرت کے لیے بنایا اور دنیا کو تمہارے لیے بنایا. تو آخرت بنانے کے لیے کیا دیا ہے؟ کیا دیا؟ ایمان اور علم. ایمان اور علم دیا. ہر نبی نے آ کر یہ آواز لگائی کہ لا الہ الا اللہ والے بن جاؤ. بالاتفاق کہ ایمان والے بنو، اللہ سے تعلق والے بنو. اللہ کے تعارف کا یہ کلمہ ہے، اس میں اللہ کا تعارف ہے کہ اللہ ہے، لا الہ الا اللہ. کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی جی لگانے کے لائق نہیں، کوئی کام بنانے کے لائق نہیں، کوئی حاجت پورا کرنے کے لائق نہیں سوائے اللہ. اور اس کی بڑی دلیل، تو اس کی بڑی دلیل یہ ہے کہ اللہ نے حیات اور موت کو پیدا کیا. حیات اور موت کوئی پیدا نہیں کر سکتا. حیات دینا، موت دینا، یہ کس کا کام ہے؟ یحیی و یمیت، چوتھے کلمے میں یحیی و یمیت، اللہ زندگی دے گا، اللہ موت دے گا، وہ والا کل شئی قدیر. دعویٰ دلیل کے ساتھ کہ اللہ حیات دے گا اور موت دے گا، کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے. تو بڑی قدرت حیات اور موت ہے. بڑی قدرت ظاہر ہوتی ہے، گھر میں ظاہر ہوتی ہے حیات اور موت. حیات دے دی، کیونکہ ماں کے پیٹ سے کوئی مردہ آیا ہے تو اسے کوئی زندہ نہیں کر سکتا. اور موت نہیں ہے تو کوئی مار نہیں سکتا، اپنے قبضے میں رکھتا ہے حیات اور موت. یہ بڑی قدرت ہے، قدرت کی بڑی دلیل ہے. تو کلمے میں یہ ایک اللہ ہے، اس کے سوا کوئی عبادت لائق نہیں ہے. تمہاری حیات کا، تمہاری موت کا، حیات اور موت کے درمیان میں جتنے مسائل ہیں، جتنے حالات ہیں، ان سب کا مالک اور متصرف اللہ ہی ہے اور کوئی نہیں. یہ کلمہ، اللہ کے تعارف کا کلمہ، اللہ کے تعلق کا کلمہ. اس لیے کہا کہ کلمے والے بنو، کلمے کا اقرار بھی کرو، کلمے کی حقیقت پر یقین بھی کرو، کلمے کے تقاضے پر عمل بھی کرو. کلمہ تمہارے لیے اور تم کلمے کے لیے. تو آخرت بنانے کے لیے پہلی چیز یہ ملی کہ اللہ سے صحیح تعلق پیدا کرے. اپنے نفع نقصان کا مالک صرف اللہ کو جانے. حالات بھی اللہ بنائے گا، اسباب بھی اللہ پیدا کرے گا، اور کوئی اسباب پیدا کرنے والا نہیں، اور اسباب سے حالات پیدا کرنے والا کوئی نہیں. آخرت بننے کی پہلی سیڑھی اور پہلا نمبر وہ ایمان ہے. ایمان بناؤ، کیوں کہ ایمان کے بہت درجے ہیں. جیسے ایک پیسہ کسی کے پاس ہے تو وہ بھی مال ہے، ایک روپیہ ہے تو وہ بھی مال ہے، دس روپیہ ہے تو، اور کروڑ ہے تو. ایسے ایمان، ایک آدمی آج مسلمان ہو کر لا الہ الا اللہ کہے کہ اس کا بھی ایمان معتبر ہے. جی ہاں، گونگے کا ایمان بھی معتبر ہے کیونکہ اللہ یہ کہتا معتبر ہے جو مسلمان ہے. جی ہاں، اس کا اشارہ معتبر ہے، بول نہیں سکتا تو بھی ایمان بنا. درجے دیے گئے ایمان میں. پھر کہ اپنے تعلق کو اللہ سے بڑھاؤ، اپنا تعلق اللہ تعالیٰ سے بڑھاؤ. جب ایمان کے لیے محنت کرو گے تو ایمان ترقی کرے گا. ایمان کے لیے محنت کرو، ایمان پر اپنے آپ کو کھپاؤ، تھکاؤ، لگاؤ. یہ کہ ایمان کی بڑھوتری کا ذریعہ ہے. جیسے تجارت پر مال لگاؤ تو تجارت بڑھتی ہے، زمین پر آدمی مال لگاوے تو زمین کی پیداوار بڑھتی رہتی ہے، اس کی آمدنی زیادہ ہوتی رہتی ہے. ایسے
کہ ایمان ایمان کو بولو, ایمان کا اقرار کرو, ایمان کی دعوت دو, اللہ کی قدرت سمجھو, اللہ کی قدرت سمجھاؤ کہ جو ہوگا وہ قدرت سے ہوگا. سب مخلوق ہے, اللہ اکیلا خالق ہے. سب مملوک ہے, اللہ اکیلا مالک ہے. اس کو چلاؤ یہاں تک کہ دل میں بیٹھ جائے, اندر یقین یہ اندر بنتا ہے کہ ایمان کی دعوت سے, ایمان کی محنت سے, ایمان کے کاموں کے کرنے سے اس کی تہیں جمتی ہے یقین کی. وہ یقین والا ہی جانتا ہے جو اندر بنتی ہے. وہ پیدا ہوتی ہے اندر چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے. کفر کی بھی تہیں بنتی ہے, نفاق کی بھی تہیں بنتی ہے, تہ پر ایسے ایمان کی بھی, ایسے ایمان کی بھی. اس لیے ایمان یقین کی کوئی حد نہیں ہے. تو اللہ کا تعلق پیدا کرنا, کہ اللہ کو اس کے وعدوں میں, اس کی باتوں میں سچا جاننا, سچا یقین کرنا کہ اللہ نے جو وعدے کیے ہیں وہ حق ہے, اور اللہ جو فیصلے کیے ہیں وہ بھی برحق ہے, اور جو احکام دیے ہیں کہ وہ بھی معتدل ہے. سب ہر خیر جس میں بھری ہوئی ہے, ہر خیر بھری ہوئی ہے, خیر کا کرنا. اس نے کہا اس کو بہت پڑھا کرو, کلمے کو کہ بہت پڑھو, ابشرو من قول لا الہ الا اللہ, اس کو بہت پڑھا کرو, اس کا بہت چرچا کرو, اس کی بہت دعوت دو, تنہائیوں میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرو, زبان پر لاؤ تاکہ حقیقت پیدا ہو جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو بیدار ہوتے تھے تو یہ کہتے تھے اللہم انت الحق, اللہم انت الحق, تو ہی حق ہے, باقی سب باطل ہے, باقی سب سب باطل بے اثر ہے. جی ہاں, تیرے ہر بات اللہم انت الحق, وعدوں کا حق, اور تیرا وعدہ کہ وہ پر حق ہے, پورا ہو کے رہے گا, جو وعدے کی شرط پورا کرے گا اس کے ساتھ وعدہ پورا ہوگا. وہ لکھاؤ کہا, اور تجھ سے ملنا ہے ایک دن, وہ بھی حق ہے. یہاں انسان اللہ سے ملے گا, چاہے کافر ہو, چاہے مومن ہو, چاہے منافق ہو, اسے اللہ سے ملنا ہی ملنا ہے, اس کے خلاف نہیں ہوگا. کوئی بھی ہو, ملک کا صدر ہو, بادشاہ ہو, فقیر ہو, امیر ہو, یا ایھا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ, یہ تو اپنے اللہ سے ملے گا. کہ یہ بات حق ہے, یہ بات حق ہے, کوئی سمجھے نہ سمجھے, کوئی مانے نہ مانے, تو کہا بولے کہا ہو کہا اللہ مانتا حق, وبات و کہا, و لکھاؤ کہا, وقول کہا, اللہ نے جو بات فرما دی ہو کہ وہ حق ہے, اس کے خلاف نہیں, وہی حق ہے. والجنت حق والنار حق, اور جنت یہ جنت حق ہے, جنت اللہ نے بنائی ہے. کس کے لیے؟ کہ پرہیزگاروں کے لیے. کس کی بنائی؟ کہ جنے یہاں عاقبت پرہیزگار آرامی جہاں عاقبت کس کو, عاقبت کس کو دیں گے؟ کہ پرہیزگاروں کو, پابند لوگوں کو دیں گے جنت. تو کہا جنت حق ہے, یعنی وہ تیار ہو گئی ہے. کیا ہو گئی؟ اللہ نے جنت تیار کر دیا. اور جہنم تیار ہے, ونار حق,
جہنم کے تیار ہے کہ وہ کس کے لیے ہے؟ کہ نافرمانوں کے لیے. جنت و حق بننا رہا بن نبی نہ حق, تو تمام انبیاء جن کو اللہ نے اپنا پیغام دے کر بندوں کی رہبری کے لیے بھیجا وہ حق ہے, وہ برحق ہے. بن نبی نہ حق وساعت و حق, اور قیامت کہ قیامت پر حق ہے وہ حق ہی رہے گی. لوگ کہتے ہیں قیامت کے کہیں پتہ نہیں ہے, انٹرنیٹ پر دیکھا مگر کہیں ملتی نہیں ہے. جی ہاں, کہیں نہیں ملتی. سمجھ میں آئی بات؟ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں؟ وساعت و حق, یہ قیامت یہ برحق ہے. جیسے دنیا کی ابتدا ہے اس کی انتہا بھی ہے, ہر مخلوق کی ابتدا انتہا, ہر مخلوق کی ابتدا اور ہر مخلوق انتہا. جب قیامت کیا ہے عالم کی انتہا, جب عالم ختم ہو جائے گا جب قیامت نظر آئے گی تو عالم موجود تو کہ جائے گی, وہ تو اسی انٹرنیٹ پر کیسے ملے گی؟ تیسرے کا قیامت حق ہے. پھر آخر میں کہ وہ محمد رسول اللہ حق, محمد اللہ کے رسول ہیں, کہ یہ بات بھی یہ بات حق. تو کلمے کے ذریعے سے یہ ساری حقیقتیں سمجھائی ہیں کہ یہ سب حقیقت ہے, اس کے خلاف جتنی بات ہے کہ سب باتیں ہیں, سب باطل ہے, بے اثر ہے, کچھ نہیں ہے. اس لیے آخرت بنانے کے لیے یہ اصلی چیز ہے, اس کا یقین آ رہا ہے کلمے کے ذریعے سے, اس کے لیے بری چیز کہ آخرت کس کی بنے گی؟ کلمے والے کی. کلمے والا کیا تھا؟ یہ سب چیزیں حق ہے, اس کو ماننا, اس کو جاننا, پھر اس کے کیا تقاضے ہیں, کہ جنت کے کیا تقاضے ہیں, جہنم کے کیا تقاضے ہیں. کہ جنت کا تقاضا یہ ہے کہ اس میں داخل ہو جاؤ, اور جہنم کا کیا تقاضا ہے کہ اس سے بچو. ہاں, جہنم کا کیا تقاضا ہے؟ اسے بچو. حدیثوں میں ہے کہ جب کوئی آدمی اللہ سے جنت مانگتا ہے تو جنت کہتی ہے کہ یا اللہ مجھے اس کو دے دیجیے اور اس کو مجھ تک پہنچا دیجیے. یہ مانگ رہا, اور کوئی جہنم سے پناہ مانگ گیا کہ یا اللہ جہنم سے بچانا, تو جہنم کہتی ہے اللہ اس کو مجھ سے بچائیے, اس کو مجھ سے بچا لیجیے. حدیثوں میں کہ اللہ سے جنت مانگو, کیا مانگو؟ اور کون سی جنت مانگو؟ کہ جنت الفردوس مانگو. اللہ سے معمولی چیز کیوں مانگے جب اللہ دینے کے لیے بیٹھے ہیں؟ جب اللہ دینے کے لیے ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم دلانے کے لیے ہیں, وکیل ہیں بیچ میں. جی ہاں, تو فرمایا کیا کرو؟ اللہ سے مانگو اور جنت الفردوس مانگو, سب سے اونچی جنت ہے. یہ حق ہے جنت, اس کا تقاضا کہ اس میں داخل ہونا, تو اسی لیے پیدا کی گئی ہے. اس میں اللہ کے تابعداروں کو, اس میں اللہ پرہیزگاروں کو اس میں داخل کریں گے. ہاں, اور کیسے داخل کریں گے؟ کہ مہمان بنا کر داخل کریں گے. کیسے داخل کریں گے؟ اللہ جنت میں, جنت میں جانے والوں کو مہمان بنائے گا کہ میرے مہمان ہیں, یہ میرے مہمان ہیں, ان کے لیے تیار کی گئی ہے یہ جنت. تو
کلمہ دیا اور یہ سمجھائی حقیقت ہے. یہ سب باتیں حق ہے, بنیاد کلمہ اور ایمان ہے. کلمہ اور ایمان بنا ہے کہ یہ سب حقیقتیں ہیں جو سامنے آئے گی. ہاں پھر جب اپنی ذمہ داری پوری کی جائے گی تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو دیکھیں گے. تو آخرت بنانے کے لیے میں نے کہا تھا کہ ایمان دیا, یقین دیا کہ اپنے ایمان میں یقین پیدا کرو. یہ بندے سے اللہ پاک کا تقاضا کہ تمہیں اس کے حق ہونا, حقیقت ہونا سمجھ میں آ جاؤ. اس میں کوئی تردد, کوئی شک کچھ نہ رہے. اس کی دعوت دو, اس کی محنت کرو, اس کی دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ یہ جو حق بات کہی ہے کہ اس کی حقیقت ہمارے دلوں میں اتار دے. دعا مانگی ہے, اللہم آتنی ایمانا لا یتت و یقینا لیس بعدہ کفر و رحمتا انال بها شرف کرامتک فی الدنیا والآخرۃ. دعا سکھائی, اے اللہ مجھے ایسا ایمان دے, ایسا تعلق دے کہ وہ پلٹ نہ جائے. کیا نام ہے, پلٹے نہیں, پلٹ جاتا ہے آدمی دنیا کے حالات کی وجہ سے. ہاں اچھے حالات میں پھنس جائے اور ناگوار حالت میں مایوس ہو کر کے کلٹ کٹ جاوے, یہ بات صحیح نہیں ہے. حالات تو گزر جائیں گے, خدا کی بات بدلے گی نہیں, پھر حالات سے کیسے متاثر ہو گیا کہ اللہ کی بات بدلتی نہیں ہے. لا تبدیل لکلمات اللہ, کہ اللہ کے کلمات میں کوئی تبدیلی نہیں ہے, وہ تو ہو کے رہے گی. بات حالات آئیں گے کہ حالات تو امتحان کے لیے آتے ہیں, نامراد بنانے کے لیے نہیں آتے. حالات کیوں آتے ہیں؟ امتحان کے, تاکہ سچا کچا معلوم ہو جائے. ہاں امتحانات ہوتے ہیں دنیا میں, ہاں تو لوگ امتحان میں کامیاب ہونے کے لیے کوشش کرتے ہیں, جی ہاں, تاکہ امتحان میں پاس ہو جائے. جب پاس ہو گیا تو پھر ناپاس ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. پاس ہو گیا میں تو کامیاب ہو گیا. یہ دنیا کے حالات تو اللہ تعالیٰ کس کے لیے دیتے ہیں؟ امتحان کے لیے دیتے ہیں. حالات میں کامیابی بھی نہیں, ناکامی بھی نہیں. بھائی مالدار ہوں گے تو کامیاب ہو گئے, غریب ہو گئے تو نامراد ہو گئے, کیسا نہیں ہے. کامیابی کا سامان الگ ہے, کامیابی کا سامان الگ ہے. کامیابی تو اللہ نے ایمان میں رکھی ہے, کہ اسی ایمان کی جانچ کے لیے اللہ حالات لاتے ہیں. اس لیے مسلمان کو جو حالات آئیں گے وہ اس کی ترقی کے لیے آتے ہیں. اس لیے آتے ہیں, ہاں ایمان والوں پر جو بھی حالات آئیں گے وہ انہیں ترقی دلائیں گے. جی ہاں, کہ حالات کے ذریعے سے یہ ترقی کریں گے. سمجھ میں آئی نا بات, کیونکہ وہ حالات گزر جائیں گے وہ امتحان کے لیے ہے کہ اپنے حالات میں وہ اصل بات پر قائم رہا ہے, اصل بات میں کمی کوتاہی نہیں آئی ہے. یہ حالات گزر گئے تو اس کی طرف کی ہو. اس لیے مسلمان پر حالات آئیں گے اور حالات میں وہ اپنے مقصد پر قائم رہا ہے تو اللہ اس کو مقصد پر قائم رہنا کا بھی انعام دیں گے اور حالات کا بھی انعام دیں گے اس کے ایمان کی وجہ سے. سخت سردی میں وضو کیا حدیثوں میں, کہ درجات کو بلند کرنے والی چیز بتاؤں؟ کیا بتائیے, کہ سخت سردی میں پورا پورا وضو کرنا, مسجد طرف کثرت سے قدم کا اٹھانا, اور نماز کے انتظار کے بعد نماز کا انتظار کرنا, حدیث بدائل میں. سخت سردی میں وضو کرنا پورا پورا, یہ گرم پانی میسر نہیں ہوا, نماز پڑھنی سردی ہے.
سردی کا وضو، وضو تو اپنی جگہ ہے مگر سردی کی وجہ سے اس کا انعام بڑھ گیا، یہ درجے کو بلند کرنے والا، گناہوں کو مٹانے والا، کیا کہ یہ وضو سردی کا، سردی برداشت کر کے وضو کو اچھی طرح سے کیا، اس باب اور وضو پھر بتا رہے تو اس کو کہ سردی کے وضو کا الگ انعام ملے گا. ویسے وضو کا انعام تو ہے کہ وضو نور ہے اور گناہ ساکت ہو جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن اس حال میں وضو کیا ہے؟ ناگواری کے ساتھ، اس باب مکار ہے، ناگواری کے ساتھ. ناگواری کبھی سردی کی وجہ سے ہوتی ہے، ناگواری کبھی بیماری کی وجہ سے ہوتی ہے کہ بیماری بھی ہے وضو بھی کرنا پڑ رہا ہے. تو ان ناگواریوں کے حالات میں وضو کیا ہے؟ ان ناگواریوں کے وضو کا الگ انعام ملے گا، نفس وضو کا انعام تو پہلے سے سب کے لیے ہے. اس نے ہم کو یہ بتایا ہے ایمان کے راستے سے کہ ان پر جو حالات آئیں گے وہ انہیں ترقی دلائیں گے. یہ حالات سے نہ ڈریں، دنیا تو حالات کا گھر ہے. دنیا کیا ہے کہ اللہ کو اس نے حالات کا گھر ہی بنا رکھا ہے دنیا کو، جس میں حالات ہی آتے ہیں، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، رات ہوتی ہے، دن ہوتی ہے، سردی گرمی میں حالات آتے ہیں، بچپنا جوانی بڑھاپا، حالات سے خالی نہیں ہے. غریبی مالداری تندرستی بیماری ہے. ہاں، یہ دنیا کو اللہ نے حالات کا گھر بنایا ہے اور انسان کو مشقت میں ہی پیدا کیا ہے. اس میں لقد خلقنا الانسان فی کبد، اس کو مشقت میں پیدا کیا. ایمان والوں کو یہ رحمتی ہے کہ ان کے پاس ایمان ہے، اس نے اللہ کی تمام باتوں کو حق مانا ہے. اب اس پر حال آئے گا تو اس کی ترقی ہوگی. بیماری میں ترقی ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ کہ مسلمان ہے، بیمار ہو گیا ہے، ہاں، یہ بیماری میں اس کی ترقی ہے. یہ بیماری میں صبر کرے گا، جیسے ایوب علیہ السلام نے بیماری میں صبر کیا تو اللہ نے ان کو بڑی شاباشی دی. ہاں، انسان وجدنا صابرا، کہ ہمارے ایوب کا ذکر کرو، اللہ اذکر فی الکتاب ایوب، کہ ہمارے بندے ایوب کا ذکر کرو، ہم نے ان کو بیماری کو دی اور بیماری میں انہوں نے کیا کیا کہ وہ بیماری میں انہوں نے صبر کیا، ایسا صبر کیا کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو گئے. انا وجدنا صابرا، ہم نے اس کو صبر کرنے والا پایا. نعم العبد، بہت اچھے بندے ہیں وہ ہمارے، شاباشی دی رہے. نعم العبد، کہ بہت اچھا بندہ ہے اللہ جی کا، اچھا بندہ کرنے والا، بہت اچھا بندہ ایوب، شاباشی ملی ہے کہ وہ ہماری طرح رجوع کرنے والا. انہوں بیماری میں صبر کیا، ہماری طرح رجوع کرنے والا، ہاں، کہ حال میں اللہ کی طرف رجوع ہو گیا، اس کا بیڑا پار ہو جائے گا. حال میں اللہ کی طرف رجوع ہو گیا، کہ اللہ نے کوئی حال ناگوار ڈالا اس میں اللہ کی طرف عاجزی کر رہا ہے، گڑگڑا رہا ہے، اللہ کو خوش کر رہا ہے، اللہ کو منا رہا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے، کہ اس کا تو کام ہو گیا. یہ اصول ہے، اس نبیوں کی تعریف یہ ہے کہ بیماری میں انہو اواب، ہماری طرف رجوع کرنے والا، تعلیم ہے کہ ناگوار حالات آوے تو اللہ کی طرف رجوع کرو، کہ وہیں سے آیا ہے حال. حال کہاں سے آیا ہے؟ اللہ کی طرف سے آیا، تو اس طرح رجوع کرو، گھبراؤ نہیں، گھبراؤ نہیں، ہاں، نا امید مت بنو.
क्या कोई हाल में कोई ना उम्मीद न बने। शैतान का ये दावा है कि वो आदमी को अल्लाह से ना उम्मीद बनाता है कि तेरे अल्लाह ने तेरे लिए क्या किया, कुछ नहीं किया। तो दुआ भी बहुत मांगी, वक्त भी बहुत लगाया, सदका भी बहुत किया, आयत करीमा भी पढ़ी सब, मगर कुछ हुआ नहीं। कुछ नहीं हुआ, कुछ सुने ही नहीं अल्लाह ने। अल्लाह के हालात तो अल्लाह तरक्की के लिए डालता है, मुसलमान के हालात तरक्की के लिए, जो अपने हालात में अल्लाह की तरफ रुजू करता है तो उसकी रोज बरोज तरक्की हो रही है। हाँ, उसके गुनाह माफ हो रहे हैं क्योंकि वो गुनाह की माफी मांग रहा है, तौबा भी कर रहा है तो गुनाह भी माफ हो जाएंगे। फिर एक वक्त आएगा कि हाल बदल जाएगा, हाल ये बदल जाएगा। इसलिए मेरे दोस्तों ईमान की ये भी बरकत है कि ईमान की वजह से जो हाल आएगा वो तरक्की के लिए आएगा, कोई न घबरावे, और अच्छे हालात में कोई न बहके। चलो अब तो हालात अच्छे हो गए, कोई न बहके, कि अच्छे हालात में क्या करें, कि अच्छे हालात में तरक्की के लिए है कि जितनी जिम्मेदारी दूसरे हाल में पूरी करता था इससे ज्यादा जिम्मेदारी अच्छे हाल में पूरी करे, कि अब तो मेरे हालात अल्लाह ने अच्छे बनाए इसलिए अब तो जिम्मेदारी में और पूरी करूंगा, काम और करूंगा, कुर्बानी और दूंगा, इबादत और करूंगा। ये नबियों का तरीका है। जब सूरह फतेह नाजिल हुई और अल्लाह ने फतेह की बशारत दी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत बढ़ गई। क्या हो गई? आपकी इबादत बढ़ गई। क्या अल्लाह ने मुझे बशारत दी है कि अब सब बात सब फतेह हो जाएगा, सब हालात ठीक हो जाएगी। क्या आपको मगफिरत की भी बशारत दी है, फतेह की भी बशारत दी है? तो आपने अपना काम बढ़ाया। मुझे पूछा गया कि आपने मेहनत बढ़ा दी? हाँ, अल्लाह ने मुझ पर इनामात किए हैं। तो क्या मैं इनामात में अल्लाह ताला का शुक्र गुजार बंदा न बनूं? ये सिखाया कि अच्छे हालात आवे तो क्या करें, कि हालात के मजे लूटे, हालात के मजे लूटे, कि नहीं हालात में अपने आप को शुक्र गुजार बंदा बनाकर पेश करें कि पहले इतना होता था, अब अल्लाह ने हालात अच्छे बनाए हैं तो आप इतना और करें। ये नबियों का तरीका, ईमान का रास्ता, जन्नत में जाने का रास्ता, अच्छे हालात बनाए कि अपनी इबादत, अपनी कुर्बानी, अपने इताअत के ये बढ़ाओ अल्लाह के सामने और अल्लाह को दिखाओ, लोगों को दिखाओ, लोगों को नहीं दिखाना है, किसको दिखाना है? अल्लाह को दिखाना है। जिससे बदला लेना है उससे, अल्लाह से बदला देगा। जी हाँ, तो खरीदार को नमूना दिखाया जाता है। नमूना किसको दिखाते हैं? खरीदार को। हाँ, हर एक को नहीं, ये नमूने खरीदार को दिखाए जाते हैं। ये देखो ये नमूना है, देखो ये नमूना है। अल्लाह तुम्हारी इबादतों का खरीदार है। ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم لان لهم الجنه جنت من خریدار ہے تو کس کو دکھانا ہے کہ لوگوں کو دکھانا ہے کمزوری کی بات ہے کہ لوگوں کو دکھاوے عورتوں کے طرح عورتیں جنت لوگوں کو دکھاتی ہے یہ پہن رکھا ہے یہ اوڑھ رکھا ہے یہ किसको दिखाओ? हुजूर ने दावत दी हमको कि अल्लाह को दिखाओ, अपने आगे बढ़ने की बात अल्लाह को दिखाओ। या अल्लाह मैंने तेरे लिए किया है, मैंने तेरे लिए किया है, मैंने तेरे लिए। अल्लाह को अपना तनाफुस बढ़ाओ। हदीस शरीफ है रमजान के हदीसों में कि अल्लाह को अपना तनाफुस दिखाओ, एक दूसरे से आगे बढ़ना दिखाओ कि इन्होंने इतना किया है तो मैं इतना करूंगा,
مگر یہ کس کو لکھانا ہے؟ اللہ لوگوں کو نہیں لکھانا. اور کیوں دکھانا ہے؟ اللہ نے ہم پر انعام کیا ہے, اللہ نے ہم پر اکرام کیا ہے, اس کو نوازا گیا ہے, تیرے حالات اچھے بنائے ہیں. تو حالات تو امتحان کے لیے ہوتے ہیں, اچھے ہوں یا برے. کیسے حال ڈال کر امتحان لیں گے؟ کون اس کو اپنی خواہشوں میں صبر کرتا ہے اور کام پورا کرتا ہے, اور کون خواہشوں کا فائدہ اٹھا لیتا ہے؟ کیونکہ اسباب بڑھ گئے تو خواہشوں کا سامان بڑھ جائے گا. ہاں نہیں, اللہ تعالی کو سکھائیں گے. یہ نبیوں کا طریقہ ہے, ایمان کا راستہ ہے کہ حالات اللہ اچھا بنا دیں تو اللہ کو خوش کریں گے. ہمارے سامنے نبیوں کے حالات اللہ نے رکھے ہیں, نبیوں کے قصے رکھے ہیں, اس وجہ سے ان کو نبیوں کا کام کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ ان کو نبیوں کا کام کرنا ہے. تو یہ نبیوں والی راہ لیں, یہ آخرت کی راہ ہے نبیوں والی. آخرت ہے نبیوں والی راہ, نبی آخرت کی راہ پر ہوتے. اِنَّا أَخْلَصْنَاهُمْ بِخَالِصَةٍ ذِكْرَ الدَّارِ. نبیوں کی راہ آخرت کی راہ ہوتی ہے, وہ آخرت بنانے کے در پہ ہوتے ہیں, اس لیے وہ حالات سے آخرت بناتے ہیں کہ ناگوار حالات آئے تو صبر کے ساتھ حکموں کو پورا کیا طاقت کے مطابق, اچھے حالات آئے تو شکر کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کیا. اس لیے نبیوں کے قصے بھی سنائیے, نبیوں کی صفتیں بتائیے. کیا بتائیں؟ کہ ہمارے نبی ایسے تھے. اللہ نے بتایا ہم ایوب کیسے تھے کہ صبر کرنے والے, ایوب کیسے تھے کہ اللہ کی طرف رجوع کرنے والے. آپ قرآن شریف پڑھیں گے تو ملے گا. نوح کیسے تھے؟ نوح علیہ, نوح انہ کان عبدا شکورا, کہ نوح ہمارے شکر گزار بندے تھے. حالانکہ نوح علیہ السلام کو اتنی اذیتیں ہوئی ہیں جس کی کوئی حد نہیں. ہاں, ان کو بہت اذیتیں ہوئی ہیں, لیکن جب وہ شکر گزار ہوئے. نوح علیہ السلام سارے سال کا روزہ رکھتے تھے نا, سارا سال روزہ رکھتے تھے. کتنی لمبی زندگی ہے, سارا سال روزہ رکھتے تھے, لوگوں کو دعوت بھی دیتے تھے, عبادت بھی کرتے تھے. ہاں, دعوت بھی دیتے تھے صبح بھی شام بھی, تنہائی میں بھی, اور کسی جوڑ جوڑ کے بھی دعوت دیتے. دعوت آہستہ بھی, اعلانیہ بھی, ہر طرح دعوت دیتے اور عبادت بھی کرتے, کیونکہ دعوت تو عبادت کے لیے ہی ہوتی ہے. دعوت دعوت کے لیے نہیں ہوتی, دعوت دعوت کے لیے ہوتی ہے, اذان اذان کے لیے ہوتی ہے. تو اذان کس کے لیے ہوتی ہے؟ اذان کس کے لیے ہوتی ہے؟ یہ اذان دے کے جانے جانا. ہم ایک ملک میں گئے تو مؤذن تھا بےچارا لنگڑا, تو وہ اسپیکر وہ دبا کر کے اذان دے کر چلے جانا. کیسے کیوں کرتے ہیں؟ ہمت اذن میرے دن میں اذان ہے, اذان دے کے چلا جا رہا. ہاں, یہ دعوت, یہ دعوت تو دینی زندگی بنانے کے لیے ہے. دعوت کے ذریعے زندگی میں دین لاؤ, تو دین میں پہلا نمبر تو عبادت کا ہے. دین میں پہلا نمبر, یا قوم اعبدوا اللہ, نبی کہتا یا قوم اعبدوا اللہ, اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو. ہاں, جان مال کو حکموں پر لگانا اس یقین کے ساتھ کہ میری کامیابی اسی میں, اس کو عبادت کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ عبادت. تو نوح علیہ السلام کے سارا سال روزہ رکھتے. اور
داؤد علیہ السلام حاکم تھے, کیا تھے؟ بادشاہ. تو ایک دن روزہ رکھتے تھے, ایک دن افطار کرتے تھے, ایک دن روزہ رکھتے تھے, ایک دن افطار کرتے تھے. اور زبور نازل ہوئی تھی, اس کی تبلیغ بھی کرتے تھے. کیوں؟ تو ان پر اللہ نے انعامات بہت کیے, بادشاہ بنایا ہے اور بہت چیزیں جو بہت انعام دیے, بہت دنیا کی نعمتیں بہت دی ان کو بھی, ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام کو بھی, ان کے حالات اچھے بنائے. بہت ہی نام ان کل شہی کہتے تھے, بہت ہی نام ان کل شہی ان نہادا لہو الفضل المبین, کہ ہم کو تو ہر چیز دی ہے اللہ نے, نبوت بھی دی, حکومت بھی دی. ہاں, تو ہمارے پر تو اللہ کا بہت فضل ہے. تو کیا کرتے تھے؟ عیش کرتے تھے. تو حضور نے فرمایا کہ داؤد اللہ کے بندے ہیں, کہ ایک دن روزہ رکھتے تھے, ایک دن افطار کرتے تھے, ایک دن روزہ رکھتے تھے, ایک دن افطار کرتے تھے. اور فرمایا اپنے ہاتھ کی کمائی سے روزی حاصل کرتے تھے, اپنے ہاتھ کی محنت سے روزی حاصل کرتے تھے. اجتماعی مال ہے حکومت کا, وہ نہیں لیتے تھے, نہیں لیتے. لوہے کا کام کرتے تھے, لوہے کا کام کرتے تھے, اس میں جو محنت مزدوری آتی تھی وہ اسے کھاتے تھے. کہا نہ یا کو نام نامل ید ہی حدیث شریف میں, کہ اپنے ہاتھ کی محنت مزدوری سے روزی کھاتے تھے. اور ایک دن روزہ رکھتے تھے, ایک دن افطار کرتے تھے, اور رات کی گھڑیاں عبادت کے لیے مقرر کر رکھی تھی. اچھے حالات بنائے ہیں تو اچھے حالات کی کارگزاری ہے. ان کے پر یہی تقاضا بھی تھا کہ ہم نے تمہارے حالات اچھے بنائے ہیں, اپنی کارگزاری اچھی بناؤ. ہاں, یہ ہم کو تعلیم دی ہے کہ جن کے حالات اچھے بنے ہیں وہ اپنی کارگزاری اچھی بنا لیں. اعملوا آل داؤد شکرا وقلیل من عبادی الشکور, اے داؤد کے خاندان والوں, اپنی کارگزاری اچھی بناؤ, شکر والی بناؤ. میرے بندوں میں شکر گزار تھوڑے ہی ہیں. لو رپورٹ آئی ہے سرکاری کہ میرے بندوں میں شکر گزار تھوڑے ہی, تھوڑے شکر گزار. یہ کس کی رپورٹ ہے؟ اللہ کی. میرے بندوں میں شکر گزار تھوڑے. داؤد علیہ السلام اور ان کے خاندان کو یہ کہا کہ ہم نے تمہارے حالات اچھے بنائے, تم شکر گزار بنو اور شکر کی کارگزاری ہمارے سامنے لاؤ, کہ میرے بندوں میں شکر گزار تھوڑے ہی. تو یہ کیا ہے؟ یہ آخرت بنانے کی ساری باتیں سنائی. نبیوں سے کیا کروایا, نبیوں سے کیا بنوایا, وہ روح ہم کو دیا نبیوں والا. ایمان, ایمان کی دعوت, ایمان کے تقاضے, ایمان کے اعتبار سے اپنے آپ کو پابند کرنا, اللہ سے لو لگانا, کہ یہ سب نبیوں والا, یہ سب جنت کا سامان ہے. یہ بناؤ. اسے نبی بادشاہ بھی بنے ہیں, نبی وزیر بھی بنے ہیں, نبی لوہار بھی بنے ہیں, نبی پڑھائی بھی بنے ہیں, نبی مزدور بھی بنے ہیں, نبی بکریاں بھی چلا رہے ہیں. ہاں, یہ دنیا, دنیا میں انہوں نے زندگی گزاری ہے, دنیا چھوڑ کے نہیں بیٹھے. دنیا چھوڑنے کی دعوت نہیں کہ دنیا چھوڑ دو, تو چھوڑنے کی دعوت نہیں کہ دنیا میں دین بناؤ. کیا بناؤ؟ کہ دنیا میں, کہ اپنی دنیا کو دین بناؤ. کوئی کاریگر تانبے کو سونا بناوے تو کیا کہیں گے؟ بڑا کیمیا کرے کہ وہ تانبے کو سونا بناوے.
کہ بڑا کیمیا ہے اپنی دنیا کو کیا بناوے دین بنا, یہ بڑا کیمیا ہے کہ دنیا کو دین بنا دیا. مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں تھی, ایک مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے, ملون ہے, سب ہے, اس کو دین بنا دیا. تو دنیا کو دین بنانے کے لیے ایمان اور علم دیا گیا. کفر سے اور جہالت سے دنیا دین نہیں بنے گی, دنیا زینت بنے گی اور زینت سے آدمی دھوکا کھائے گا. جی ہاں, ایک موڑ پر ہے کہ یا دنیا کی زینت کو دیکھا, دنیا کی ترقی کو دیکھا اور ایمان علم نہیں ہے, جاہل ہے کہ دھوکا کھائے گا. ہاں, پھر بسائے گا. تو دنیا کو دین بنانے کے لیے کیا دیا؟ ایمان دیا, اللہ سے تعلق پیدا کرو. پھر اللہ سے تعلق پیدا کرنے کی دعوت دی ہے ایمان دے کر کے. جب اللہ سے تعلق پیدا ہو گیا تو قاعدے کی بات یہ ہے اور عقل کی بات یہ ہے کہ ہر تعلق کے تقاضے ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ ہر تعلق کے تقاضے. آپ کا تعلق بیوی بچوں سے ہے تو ان کے تقاضے ہوں گے, آپ کا تعلق اپنی زمین جاگیر سے ہے تو اس کے بھی تقاضے ہوں گے. جس کا تعلق اس کا تقاضا, جس کا تعلق اس کا تقاضا, یہ قاعدہ ہے. ورنہ تعلق کا کیا مطلب ہے کہ اس کو تقاضے ہوں گے. جی ہاں, تو اللہ سے تعلق پیدا کیا, لا الہ الا اللہ کیا کر, تو پوچھو اللہ سے کہ آپ کیا چاہتے ہیں, آپ کا کیا تقاضا ہے ہم سے. تو اپنے تقاضوں کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالی نے علم نازل کیا. کہ میں کس بات سے راضی ہوں, کس بات سے ناراض ہوں, تمہارے اوپر کیا واجب ہے, کیا فرض ہے, کیا حرام ہے, کیا حلال ہے, تم پر کیا حق ہے دوسروں کا, وہ تم اسے کیسے ادا کرو گے. اس لیے ہمارے دین میں دین سیکھنا فرض ہے. دین سیکھنا, دین سیکھو, علم سیکھو. علم نہیں سیکھو گے تو حق ہی نہیں پہچانو گے. ہاں, جاہل رہے گا تو جاہل تو اپنے اغراض کے تابع ہوتا ہے. جاہل اپنے اغراض کے تابع ہے, اس کو اپنی غلط چاہیے. جاہل ہے, آدمی کی جہالت تو ایسے جیسے حیوان, حیوان کو اپنی غلط, اس کو تو کھانا چاہیے, چاہے کسی کا بھی ہو کھا جائے. جی ہاں, بلی گھر میں آئے گی دودھ پی جائے گی, تو کس کا دودھ ہے, کس کے لیے رکھا ہے, چھوٹا بچہ ہے, اس کی ماں بیمار ہے, بستر میں ہے, اس کے لیے دودھ رکھا ہے ڈھانپ کر کے. وہ بلی آئی ہے, اس کو خوشبو آتی ہے دودھ اپنے کھانے پینے کی چیزوں کی. ہاں, اس لیے وہاں پہنچ جاتی ہو. قدرتی بات ہے, روزی تلاش کرنے کے لیے اس کو دی ہے یہ طاقت, کہ جو اس کے کھانے پینے کی چیز ہوگی اس کی خوشبو اس کو آتی ہے تو دودھ تک پہنچ جائے گی. پھر دودھ کے لیے کیا مسئلہ پوچھے گی کہ میرے لیے جائز ہے نہ جائز ہے. نا, وہ فوراً پی جائے گی, وہ منہ چاٹ کر کے نکل جائے گی. کیوں کہ حیوانیت تو اپنے اغراض کے ساتھ ہی ہوتی ہے. ہاں, اسی جب انسانوں کا مزاج بنے گا حیوانی تو اپنی غرض ایک دوسرے سے پوری کرنا چاہیں گے اور کچھ نہیں, یہ حیوانی مزاج ہے. جی ہاں, ہم کو ایسا نہیں بنایا. اللہ سے تعلق پوچھو اللہ تعالیٰ سے. اللہ نے اپنے تعلق کو پورا کرانے کے لیے اور تعلق کے تقاضے پورا کرانے کے لیے ہم کو علم دیا. ہر نبی کو علم دیا گیا, ہر نبی کو, دوسری چیز نہیں تھی.
دوسری نعمتیں دی تو اس نعمتوں کا بھی علم دیا کہ اس نعمت پہ یہ کرنا. بعد نبی بادشاہ بنے, بعد نبی وزیر بنے, تو یہ نعمت ہے, اس نعمت میں بھی علم دیا کہ اس میں یہ کرنا ہے. آخرت اس کے علم کے بغیر بنے گی. ایمان سیکھنا, علم سیکھنا یہ ضروری ہے. نبیوں کا جو علم ہے میرے دوستو وہ حقوق کی معرفت کے لیے ہے. کس کے لیے؟ کہ کیا کیا حق تمہارے اوپر آتے ہیں اللہ کی طرف سے, اللہ کے مخلوق کی طرف سے, اس کی پہچان کے لیے علم دیا. سب سے پہلے اللہ کا حق, سب سے پہلے یہ کہا کہ ہم نے اللہ کو اللہ مان لیا ہے, تو پھر تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کا کیا حق ہے. پھر جو کوئی کہ نکاح ہو گیا, یہ بیوی ہو گئی, یہ تو شوہر ہو گئے, کہ شوہر کے کیا حقوق ہے, بیوی پر کیا حقوق ہے, اور شوہر کے ایک دوسرے کے حقوق. مولانا اللہ صاحب فرماتے تھے دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے اور آخرت بدلہ پانے کی جگہ ہے. جو حقوق ادا کر کے جائے گا وہ بدلہ پائے گا, جس نے حق نے ادا کیا وہ گرفتار ہوگا. ہاں, یہ حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے. سب سے پہلا حق کس کا؟ پہلا حق اللہ اول ہے. اللہ مانتا الاول غلی سب اپنے کشائی اللہ تو اول ہے, تم سے پہلے کوئی نہیں. وانتا الاخر غلی سب اپنے کشائی, اور اللہ آخر ہے, اس کے بعد کوئی نہیں. سب پناہ ہو جائیں گے, اللہ رہیں گے, کوئی نہیں تھا اللہ تھے. یہ اللہ کی شان ہے, یازن سے ابد تک. اللہ کا کیا حق ہے؟ اللہ کا کیا حق ہے؟ یہ پہلا سوال. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معاذ آپ کو معلوم ہے اللہ کا کیا حق ہے؟ معاذ مشہور صحابی ہے, ذی علم آدمی ہے, صحابہ میں علماء میں سے, ایسے سارے صحابہ علماء ہیں, یہ ان میں ذی علم ہے. کہ حلال حرام کا زیادہ سمجھنے والا معاذ ابن جبل. اے معاذ معلوم ہے اللہ کا کیا حق ہے؟ کہ میں کیا جانوں, آپ بتائیں یہ اللہ کا کیا حق ہے؟ کہ اللہ کا حق یہ ہے کہ اسی کی عبادت کی جائے گی, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا جائے گا. اللہ کا حق بتایا, کیونکہ اللہ کا تعلق پیدا ہوا کلمہ پڑھ کر, تو پھر اللہ کا تقاضا پورا کرو. وہ کیا؟ عبادت کرو اللہ کا. یہ بتایا اللہ کا حق ہے, کسی عبادت کرو, اس کی عبادت کرو. یہ جان مال جو دی گئی ہے وہ کس کے لیے دی گئی ہے؟ یہ جان مال جو دی گئی ہے وہ حق ادا کرنے کے لیے دی گئی ہے. اس لیے جانور مال کی دو نوعیت ہے, جان مال کی دو نوعیت. ایک نوعیت جان مال کی یہ ہے کہ اللہ کی نعمت ہے, پھر ظاہر ہے کہ بھائی اللہ نے زندگی دی کہ نعمت, اور مال اولاد دے, یہ بھی نعمت, یہ بھی نعمت. تو جان مال کا نعمت ہونا تو سب کے سمجھ میں آیا ہوا ہے. وہ چاہتے ہیں کہ یہ زیادہ ملے, زندگی زیادہ لمبی ہو, مال زیادہ ہو, اولاد زیادہ ہو. ہاں, اس میں کسی کا پیٹ بھرتا نہیں. جی ہاں, کیوں نعمت ہے تو اس کا ایک پہلو نعمت کا ہے. وہ سب کو معلوم ہے, سب اس کو چاہتے ہیں. دوسرا پہلو, اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ اللہ کی امانت ہے. کیا ہے؟
جان اللہ کی امانت ہے، مال اللہ کی امانت ہے، اولاد اللہ کی امانت ہے، یہ دوسرا پہلو ہے. یہ نبیوں نے بتایا، ورنہ نعمت ہونا تو سب کو معلوم ہے، مگر اس کا امانت ہونا یہ نبی بتانے گئے کہ امانت ہے. یہ امانت کیوں دی ہے؟ کہ ہاں پیدا کرنے کے لیے دی ہے. کس کے لیے دی ہے؟ ہاں کہ مال ہاں پیدا کرنے کے لیے دیا ہے، جان ہاں پیدا کرنے کے لیے دی ہے. پھر جان میں یعنی زندگی میں سب سے قیمتی جوانی ہے، سب سے قیمتی جوانی، زندگی کا جوہر. ہاں زندگی کا ایک طرح سے کریم. تو وہ کیا آدمی کی جوانی؟ یہ جوانی کیوں نہیں ہے؟ کہ اللہ کی عبادت کے لیے، کہ اللہ کو جوان کی عبادت بہت پسند ہے. اللہ کو جوانوں کی عبادت بہت پسند ہے. کہ جو جوان اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاریں گے کہ وہ اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے رہیں گے، مہمان ہیں یہ اللہ کے، کہ اللہ کا عرش کے سائے میں رہے. کیوں؟ انہوں نے حق ادا کیا. کیا کیا؟ حق ادا کیا، اپنی جوانی کو حق میں لگایا، اللہ کی عبادت میں لگایا. تو زندگی ہوئی، مال ہوا، اولاد ہوئی، یہ اللہ کی امانتیں ہیں. یہ کہا تمہارے پاس تھوڑی دیر کے لیے رکھی ہے، پھر تمہارے پاس سے دوسروں کے پاس جائے گی. اس طرح یہ چلتی رہتی ہے، کسی کے پاس رہتی نہیں ہے. اس میں رکھ کر تم کو دیکھا جائے گا کہ اس امانت کا حق کس نے ادا کیا ہے. اس لیے مال کے بارے میں حکم آئیں گے، جان کے بارے میں حکم آئیں گے، اولاد کے بارے میں حکم آئیں گے، تندرستی کے حکم آئیں گے، ہر حال کے حکم آئیں گے. جی ہاں، ہر حال کے حکم آئیں گے، تاکہ اس حال کا حق ادا کر لیں. اس کو علم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ علم. یہ تمہیں اس کا حق ادا کرنا ہے، تو حق ادا کرنے کے لیے علم اتارا. اور علم دو طریقے سے اتارا، دو طریقے کا علم، ایک فضائل کا، ایک مسائل کا. علم دو طریقے کے علم اتارے. اسلام میں یہ خوبی ہے کہ جن جن کاموں کی کرنے کی اجازت دی ہے، اس کے فضائل ہیں، اس کے مسائل ہیں. جی ہاں، سوچنا اس کو. حضرت فرماتے تھے ہمارے یہاں ہر چیز کے فضائل ہیں، ہر چیز کے مسائل ہیں. پانچ ارکان کے فضائل تو ہمارے جماعت والے پڑھتے پڑھاتے ہیں، کلمہ، نماز، جماعت، روزہ، ان پانچ ارکان اس کی فضائل پڑھتے ہیں. کیونکہ مسلمانوں میں تبلیغ کرنی ہے، تو مسلمانوں میں سب سے پہلے یہ پانچ ارکان زندہ ہو جائیں، یہ کلمے کی فضیلت جانے، نماز کی فضیلت جانے، زکات کی، روزے کی، حج کی، قرآن کی، یہ فضائل. یہ تو مسلمان، عام مسلمانوں کیوں ان کو کلمے والا بنانا ہے، کلمے کی ذمہ داری سمجھانی ہے. پچھلے پانچوں ارکان کے فضائل اور ان سے متعلق چیزوں کے فضائل کہ یہی پڑھو تاکہ تمہارے اندر رغبت آوے، شوق آوے، خوف آوے. پھر اس رغبت شوق کے بعد کیا کیا حق ہے کہ وہ سیکھو، اس کے لیے مسائل آئے. اس کے لیے کیا؟ مسائل. مسائل کہتے ہیں عمل کرنے کے طریقے کو. مسائل کسے کہتے ہیں؟ عمل کرنے کا طریقہ. ایک تو ہے عمل کی فضیلت، ایک ہے عمل کرنے کا طریقہ. جب عمل طریقے سے ہوگا تو فضیلت ملے گی، اور عمل طریقے سے نہیں ہے تو فضیلت نہیں ملے گی، پھر فضیلت ہوگا. ہاں، نماز منہ پر ماری جائے گی. حج کے بارے میں کہا جائے کہ اللہ لبیک، کہ وہ کہے لبیک میں حاضر نہیں ہے، تمہاری حاضری قبول نہیں ہے، جاؤ. تو فضیلت کب ملے گی؟ جب اس عمل کا طریقہ ہو تو فضیلت ملے گی، نہیں تو نہیں ملے گی. اسے فرماتے تھے کہ ہمارے ہاں فضائل بھی ہیں اور
مسائل میں بلکہ مسائل سیکھو, مسائل علماء سے پوچھو, مسائل جاننے والوں سے پوچھو تاکہ عمل کا طریقہ صحیح ہو جائے, نہیں تو اپنا عمل عادت کے مطابق ہو جائے گا یا رواج کے مطابق ہو جائے گا. جیسے لوگ کہتے ہیں میں کروں گا, یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہوا. آج اس کی کمی ہمارے اندر کہ مسائل کے عمل کرنے کے طریقے نہیں معلوم ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کی فضیلت بتائی, عمل کا طریقہ بتایا. علم و ذکر کا یہ مطلب ہے. اس کی مثال سیدھا سدھے کی فضیلت بتائی کہ بندہ سدھا کرتا ہے کہ سب سے زیادہ قرب اور سب سے زیادہ نزدیکی بندے کو اللہ کے سامنے سدھے میں ملتی ہے, کہ اس کی پریشانی خدا کے سامنے پڑی ہوئی ہے مٹی پر, یہ حالت اللہ کو بہت پسند ہے اور یہ بہت قرب کا ذریعہ ہے. یہ تو سدھے کی فضیلت ہوئی. پھر سدھے کا طریقہ بتایا, مسئلہ بتایا. مسئلہ کیا بتایا؟ مسئلہ یہ بتایا کہ مجھ کو یہ حکم ملا ہے کہ میں سات اعضا پر سجدہ کروں. ریسٹری میں مجھ کو یہ حکم ملا ہے کہ میں سجدہ سات اعضا پر کروں. یہ مسئلہ بتایا کہ سجدہ کب صحیح ہوگا, کہ جب سجدہ سات اعضا پر ہو تو سجدہ صحیح ہوگا. پھر وہ سجدہ قرب کا ذریعہ بنے گا, اللہ کی نزدیکی کا ذریعہ بنے گا. تو سجدہ ہی صحیح نہیں ہے تو صحیح غلط چیز کی تو کوئی قیمت نہیں آتی. کھوٹی کے کیا دام ہے, کھوٹی چیز کے کیا دام ہے, کچھ بھی نہیں, کھوٹا ہے. تو مسئلہ بتایا کہ مجھے سات اعضا پر سجدے کرنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ میرا سجدہ صحیح ہو جائے. یہ مثال ہے, اس بہت مثال ہے. حضرت فرماتے ہیں ہمارا فضائل بھی ہے اور مسائل بھی. کیا حد کے فضائل, حد کے مسائل؟ ہاں, نماز کے فضائل, نماز کے مسائل, روزے کے فضائل, روزے کے مسائل. مسائل تو کہ مسائل کو صحیح کرنے کے لیے دیا کہ مجھے سات اعضا پر سجدہ کرنے کا حکم ملا ہے. کہ سات اعضا کون سے؟ فرمایا دو قدم, دو گھٹنے, دو ہاتھ اور چہرہ. کتنے ہو گئے؟ کہ سجدے میں یہ ساتوں سات زمین سے لگے, کہ پاؤں کی انگلیاں زمین سے لگی ہوئی ہے, گھٹنے زمین سے لگے ہوئے ہیں, ہاتھ زمین سے لگے ہوئے ہیں, چہرہ زمین پر لگا ہوا ہے. تو مجھے سات اعضا پر سجدہ کرنے کا حکم ملا. علم و ذکر فرمایا, فضائل کا علم اور مسائل کا علم تاکہ اللہ کا حق ادا ہو جائے. کیا ہو جائے؟ اللہ کا حق ادا ہو جائے, نہیں تو طریقہ معلوم نہیں ہے. اور بے طریقہ کوئی کام کیا تو بے طریقہ کوئی کام بھی نہیں ہوتا, سب کام کے طریقے ہوتے ہیں. مشین چلانا ہے, مشین بند کرنا ہے, وہ طریقے ہیں. ہاں, اس کے طریقے ہیں. تو مشین چلے گی, بند بھی ہو جائے گی, تو یہ طریقے ہیں. تو دین میں یہ بھی باتیں نہیں ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے حقوق ہیں اس کے ادا کرنا ہے, اس کے فضائل ہیں. شادی کرو تو نکاح کے فضائل, نکاح کے فضائل کرو, شادی کرو. www.attableague.com, the reviver of